अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल मुल्क को कंप्लीट करेंगे इंशाअल्लाह। आज हमारी जो आयत हैं जिनकी हम तरकीब करेंगे वो आयत नंबर 25 से लेकर आयत नंबर 30 तक इंशाअल्लाह। हम बाकी की जो बाकी आयत हैं ये सब कंप्लीट करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहली आयत सिस्टर समीना आप करें। जी मैं ही समीना हूँ ना, एक ही और तो नहीं है ना कोई? नहीं आप ही है बिल्कुल। अच्छा, सबसे पहले हमारे पास वयकूलूना, वाव जो है ये अत्फ का है। यकूलूना फेले मुदारे, जमा मुज़क्कर गायब, काफ वाव लाम मादा से है और हुम इसमें फाइल हो जाएगा। ये अच्छा, ये जो शुरू में वाव है इसको इस्तेनाफ बना लेते हैं, एक नई बात शुरू हो रही है। अच्छा, इस्तेनाफ ठीक है, इस्तेनाफ नई बात। अतफ करेंगे तो वो पिछली वाली बात वो भी ठीक है। अगर अतफ करेंगे तो इसका मतलब ये है कि फिर आपने उसको पीछे से लिंक जोड़ना होगा, वो भी ठीक है। और अगर इस्तेनाफ करेंगे कि एक नया जुमला शुरू हो रहा है तो भी ठीक है। तो बाकी आप जी कैरी ऑन करें। जी कौन आगे से है हमारे पास ये काफ वाव लाम किस काफ वाव लाम बाब नसरा। ठीक हो गया। इसके अंदर फाइल क्या है? इसके अंदर फाइल होगा हुम। वेरी गुड। अब आगे आगे है, आगे मता है, मता इसमें इस्तिफाम, ठीक। हाजा इसमें इशारा। और ये जो इसम इस्तिफाम इस वक्त मता है, ये इसका मायने क्या होता है? इसका माने होता है कब। कब? तो ये कौन से, ये कोई खास, इसको हम कोई नाम दे सकते हैं कि ये इसम इस्तिफाम ये कहलाता है? कुछ और इसको कहेंगी आप? नहीं, मुझे नहीं पता। कब का मतलब होता है ना कि हम इस वक्त किसी जमाने की बात कर रहे हैं, कब ये होगा, कब वो होगा, तो इसका मतलब हम किसी जमाने की बात लेके कर रहे हैं। तो ये जो इसम इस्तिफाम मता होता है ये ज़र्फ बनकर आता है। फिर ज़र्फ ज़मा इसको कहेंगे। ज़र्फ जमा, ठीक है। अब ज़र्फ जब होगा जिसके अंदर जमाना पाया जाए, तो या फिर ये कोई मकाम पाए, ज़र्फ जमा हो या मका हो, वो कभी भी मुब्तदा नहीं बनकर आ सकता। नहीं, तो फिर इस वक्त इसको हम क्या बनाएंगे? इसको फिर अगर हम मदाफ बनाएंगे। नहीं, मुदाफ नहीं बनाएंगे, इसको हम बनाएंगे खबर। अगर मुब्तदा नहीं है मतलब, तो दो ही जुज़ है जुमला इस्मिया के, जो मेन बेसिक बुनियादी जुज़ है, मुब्तदा हाँ, या फिर खबर। तो अच्छा, हम इसको खबर की जगह दे देंगे, यानी असली खबर यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन हम इसको खबर की जगह पर ले आएंगे। इसको कहेंगे कि कायम मुकाम खबर हो गई है, और मुकद्दम है क्योंकि ये इसम इस्तिफाम है, और इसम इस्तिफाम जो है वो शुरू में आते हैं। ठीक है, तो कायम इस वजह मुकाम खबर मुकद्दम। ठीक है, आगे आगे फिर हाजा है, इसमें इशारा लिल करीब वाहिद मुज़क्कर, और इसको फिर हम मुब्तदा बना देंगे, मुब्तदा मुअख्खर। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक। इसम इशारा है तो अब आगे ये अलवादु क्या है? अल-वादु जो है ये मुशारुन अलैह। मुशारुन इलैहि, बिल्कुल। और अब अगर इस मुशारुन इलैहि से हमें अंदाजा हो जाएगा कि इस वक्त मुरक्कब इशारी का इराबी हालत क्या है। अल वादु, तो इस वक्त ये पूरा मुरक्कब इशारी मरफू है, मरफू भी है, मारिफा भी है, तो इसका मतलब कि ये मुब्तदा की रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही हैं। तो ये पूरा मुब्तदा मुअख्खर हो गया। अमूमन तो होता है ना, जब मुब्तदा मुअख्खर होता है वो नकिरा हो जाता है, ये नकिरा नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसने शुरू में ही आना था, ये मता की वजह से, क्योंकि इसमें इस्तिफाम सदारत चाहते हैं जी, इस वजह से वो पहले आया है, ना कि इस वजह से कि वो मुब्तदा बाद में वो बनना होता है ना। मरकब जारी जब पहले आता है तो वो फिर मुब्तदा मुअख्खर हो जाता है, तो वो नकिर आता है मुब्तदा। यहाँ पे सिचुएशन इस वजह से नहीं हुई कि मुब्तदा किसी वजह से एक ताकीद कायम करनी, क्योंकि जब वो मरकब जारी पहले आता है तो तर्जमे में हम एक ताकीद पैदा करते हैं। तो यहाँ पे ताकीद नहीं होगी, यहाँ पे बस वो इसम इस्तिफाम आते ही शुरू में इस वजह से मुब्तदा बाद में आ गया। तो उसके अंदर कोई तर्जमे में हम कोई चेंज नहीं लाएंगे, नॉर्मल जैसा एक मुब्तदा पहले आता है खबर बाद में आती है, उसकी एक तर्जमा किया जाता है, उसी तरह से होगा। ठीक हो गया। ठीक है, आगे है हमारे पास इन, और इन जो है ये मैंने इसको हरफ शर्त बनाया यहाँ। जी जी बिल्कुल, ये हरफ शर्त ही है। अभी हम पहले इसको बना लेते हैं ना, ये जो हमारा खबर और मुब्तदा मुअख्खर है, ये मिलकर जो है ये पहले कौन सा जुमला बनेगा? जुमला इस्मिया।
जुमला इस्मिया। अब इसके अंदर जो है ना, ये जो जुमला इस्मिया है, ये कहा जाता है कि ये जो है ना जवाब शर्त, यानी कि आगे एक शर्त आ रही है, क्योंकि आज जैसा कि जी आपने ऑलरेडी कहा है कि इन शर्तिया है, जी तो इन शर्तिया आ रही है, तो इसका जवाब शर्त पहले आ चुका है, जिस तरह कि हम पिछली क्लास में भी हम इसको कर चुके हैं कि कभी कभी जवाब शर्त पहले भी आ सकता है। ठीक है। तो इसका तो ये, मतलब है कि इसको जुमला इस्मिया हम करेंगे, जुमला इस्मिया जवाब शर्त मुकद्दम। हाँ, मुकद्दम, बिल्कुल, जवाब जवाब शर्त पहले आ गया। और एक राय ये कही जाती है कि ये नॉर्मल जो जुमला इस्मिया है, जी और इन शर्तिया आके इसका जो जवाब शर्त है वो महजूफ है। और दूसरी राय ये है कि ये जो पहला वाला जुमला है, इसी को इसका जवाब शर्त बना दिया जाए, तो ठीक। इसलिए फिर मैंने इसी को बना लिया। आगे कुंतुम पे आ जाए। कुंतुम जो है ये फेले माजी है, फेले नाकिस। काफ हम्म वाव काबाना से बाब नसारा। तो हम्म के अंदर जो है अब तुम जो है ना ये इसका इसम बनेगा काना का। वेरी गुड, ये इसका बन गया। अंतुम जो है इसम काना या इसम कुंतुम। इसम काना बनेगा, और अस्सादिकीना जो है ये इसम फाइल का सीगा है, तो ये इसकी खबरू काना बन जाएगा। ये इस्मुल फाइल है और ये खबरू काना। ये इस वक्त जो है ईना की साउंड से पता चल रहा है कि ये या तो ये मजरूर होती है या मंसूब, तो इस वक्त जी मंसूब है। क्यों? जी क्योंकि खबर काना जो होती है वो मंसूब होती है। मंसूब जी बिल्कुल। सादिकीना, ठीक हो जी गया। अच्छा, सादिकीना इस वक्त मारिफा है या नकिरा? नकिरा है। नकिरा है, वो क्योंकि शुरू में आपने अस-सादिकीना पढ़ा था ना, तो इसलिए मैंने कहा आपसे मेक श्योर करवा लूं कि ये अच्छा इस वक्त नकिरा है। ठीक हाँ हो गया, क्योंकि इसके साथ अल नहीं लगा हुआ। जी अच्छा, अब यहाँ पे ये अब जो जुमला आ रहा है, ये जुमला नाकिस, फेल नाकिस, अब ये क्या बनेगा पूरा? मैंने इसको दूसरे पैटर्न पे बनाया था। मैंने वो पहले शर्त नहीं, मैंने इसको यहाँ से ना आगे इसकी शर्त बना लिया था, जवाबू शर्त। कुन तो तुम से अब जवाब शर्त किसको बनाया था आपने? ये जुमला जो आगे आ रहा है ना फेले नाकिस, और इसकी इसम और खबर जो है ना, इसको मैंने जुमला उसके बनाया था शर्त, जवाबू ये शर्त। शर्त बनेगा ना, हाँ, यही वाला शर्त बनेगा। जुमला फेल या शर्तिया हो गया, हाँ क्योंकि ये इसके अंदर शर्त है कि अगर अच्छा तुम ये पूरा सच्चे हो। शर्त। हाँ हाँ बिल्कुल अगर बिल्कुल। तुम सच्चे हो, तो अब क्या हम्म, है, उस सच्चे किस लिए कहा जा रहा है? जवाब क्या है, किस चीज के सच्चे हो? तो वो जवाब शर्त ये बन सकता है कि अगर तुम सच्चे हो तो फिर बताओ कि वो वादा कब पूरा होगा। जी तो इस वजह से ये यहाँ पे ये मुकद्दम इसकी जो जवाब शर्त है वो पहले आ गई। और मैंने आपको बताया था कि हम उर्दू के हमारे लबो लहजे में भी हम सम टाइम ऐसे होता है कि हम जवाब शर्त पहले ले आते हैं, हम्म उसमें एक ताकीद भी आ जाती है कि आखिर बताओ कब होगा वो वादा पूरा, अगर जी तुम सच्चे हो। तो एक इसके हम्म अंदर एक मैंने जोर एक पैदा कर दिया ना, जोर है। आखिर कब होगा वो वादा पूरा। ये हम्म जो मैंने आखिर का लफ्ज इस्तेमाल किया है, ये खुद से इस्तेमाल किया, उसके अंदर एक ताकीद पैदा करने के लिए कि सम टाइम जब जवाब शर्त पहले आती है तो उसके अंदर एक जोर पैदा हो जाता है कि आखिर कब होगा ये वादा पूरा, जो तुम अगर इतने सच्चे हो तो बताओ। तो इस तरह जी से जी अब ये पूरा ये जो जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया जिनके अंदर शर्त और जवाब शर्त शामिल है, ये जी पूरा मिलके यकूलूना के लिए क्या बनेगा? ये पूरा जो है ना यकूलूना के लिए बनेगा, ये मकूलुल कौल मफूलुन बिही। या बिल्कुल, ये मकूला हो गया, यानी कि मफऊल हो गया। और जी ये पूरा जो है अब कौन सा जुमला बना? ये जुमला फेलिया। अब जुमला फेलिया एक और मुकम्मल हो गया माशाल्लाह से। देखिए माशाल्लाह इसके अंदर कितने जुमले हैं ना, ठीक है, जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया, भी और जुमला फेलिया, माशाल्लाह। अच्छा, अब तर्जुमा करें। तर्जमा मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ। आप एक और एक वर्ड का करें, पहले करें, हाँ, वा और फिर आगे वाव का करके फिर यकूलूना, इस तरह करें। जी वाओ और यकूलूना वो कहते हैं, वो सब कहते हम्म हैं। हम्म मता कब। आप मुब्तदा को पहले ले आए, क्योंकि अच्छा नॉर्मली ये पहले ही आना था, ये मुब्तदा पहले ही आना था, ये था हाजल वादू, ये हाजल वादू मता। अच्छा ये ले, वादा कब, ये वादा कब होगा, हाँ, ये वादा कब पूरा होगा। कब पूरा होगा या कब आएगा या कब होगा, ठीक है, जी इस तरह से आप अपनी हिल्फाज से आप कर सकती हैं। आगे आ जाए। तो इनका होगा कि अगर कुन तुम हम्म हो तुम हम्म सादिकीन सच्चे। बिल्कुल, अगर तुम सच्चे हो या अगर हो तुम सच्चे, ठीक हो गया।
جی الحمدللہ یہاں تک آپ نے ماشاءاللہ بہت بہترین کیا, بہت نائس ماشاءاللہ. ڈر ڈر کے سسٹر کیا اب یہ کرنا نہیں آتا اس طرح سے, لیکن نہیں, آپ نے بہت اچھا کیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ جزاک تعالیٰ اللہ, آپ کو برکت مزید آپ کی برکت عطا محنت فرمائے کا اللہ انشاءاللہ. تعالیٰ آپ کو بہترین. سسٹر شائمہ آپ اسٹارٹ کریں. جی اچھا, یہ قل جو ہے یہ فعل امر ہے, واحد مذکر کا صیغہ ہے یہ. قال یقول, اور قاف واو لام اس کا مادہ ہے باب نون سے. اور جو ہے فاعل کیا ہے اس میں؟ اس کا انتا اس کا فاعل ہے. ویری گڈ, ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب یہ مجھے بتائیے کہ اس کو فعل لے کے چلنا ہے یا قول اور مفعول القول کے حساب سے چلنا ہے؟ اگر اس کو قول اور مفعول القول کے حساب سے چلیں گے نا تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ کل فعل امر انتا مرفوع متصل اس کا فاعل, اور یہ دونوں مل کر جملہ انشائیہ ہو کر قول, اور پھر جو آگے آئے گا وہ مفعول القول, اور پھر مفعول القول اپنے مفعول القول سے مل کر جملہ انشائیہ. اور اگر ہم فعل الفاعل کے لے کے چلتے ہیں تو سمجھے آگے جتنا بھی آ رہا ہے نا وہ مفعول بن جائے گا, اور فعل فاعل اور مفعول جملہ فعلیہ ہو جائے گا. جو مقولہ ہوتا ہے نا وہ مفعول ہی بنے گا. اب اس میں ہے نا کہ آپ کہہ دیں ہی بنتا ہے نا, تو یہ گرامر والے اس کو یا تو جملہ مقولہ کہتے ہیں, تو یا پھر فعل اور فاعل سادہ لے کے چلتے ہیں, فعل اور فاعل اور مفعول به. مقولہ ہوتا ہے مفعول. مین چیز یہی ہے کہ آپ سمپل رکھیں بالکل, کہ فعل فاعل مفعول, جملہ فعلیہ کی جو سمپل, جی بالکل تو وہ سمپل لے کے ایزی رہے چلتے گا ہیں, کام. وہ ایزی رہے گا. تو انما جو ہے انا حرف مشبہ بالفعل ہے, اور ما حسر کے لیے آتا ہے, اس کو مائے کافا کہتے ہیں, اور یہ انا کے اس جو عمل کو نا روک دیتا ہے, روک دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور اب یہ جو بات میں تھا نا العلم, اگر ما نہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا یہ علم ہوتا, العلم. بالکل, جی ان العلم, یا اس طرح سے, تو وہ جی پھر نصب میں چلا جاتا ہے. تو اس مائے کافا نے اس کے اثر کو روک دیا. ٹھیک, روک لیکن دیا. انا جو ہے اچھا, ترجمے کے اندر اپنا اثر پورا قائم رکھے گا, صرف اس نے اپنے بعد میں آنے والے ترجمے اسم میں کو قائم منسوب رکھے نہیں گا, کیا. ترتیب میں نہیں آئے گا. جی ترجمے میں تو ہاں قائم جی, رکھے گا کیونکہ ٹھیک حسر ہے. کے ساتھ ہو رہا ہے نا. اچھا جی جی, بالکل. آگے ہمارے پاس آ گیا العلم جو ہو گیا یہ مبتدا بن گیا, اور عند اللہ ظرف ہے مضاف, اور اللہ ہی مضاف الیہ, اور یہ بن جائے گا مضاف الیہ ہو کر خبر, مرکب اضافی ہو کر خبر. ہاں, اس کو ہم کہہ دیں گے قائم مقام, کیونکہ اصلی خبر نہیں ہے یہ. ہاں, قائم مقام خبر. ٹھیک ہے. ٹھیک, اب اور یہ پورا اتنا حصہ کیا بنا, خبر سے مل کے جملہ اسمیہ ہو کر یہ بن جائے گا معطوف علیہ, کیونکہ آگے واو نظر آ رہا ہے ہمیں. ویری گڈ. تو یہ واو کیا ہے, واو عاطفہ ہو گیا نا بیچ میں, واو تو عاطفہ. پیچھے بالکل, معطوف جی آپ نے کہا نا کیونکہ آگے واو نظر آ رہا ہے, تو وہ واو کلیئر کرنے کے لیے حرف آتا ہے, کیونکہ واو بہت سارے ہوتے ہیں. پچھلا بن گیا واو کی بڑی معطوف اقسام ہے. علیہ. ٹھیک ہو ہاں گیا. جی, اس کو معطوف علیہ کر دیجئے, اور وہی انما, وہی اس کو ریپیٹ کریں. ہاں, وہ وہی انا چیز ہے. آگے آ جائیں آنا پہ. اور انا جو ہے ضمیر ہے, واحد متکلم کی ضمیر ہے یہ, اور ضمیر منفصل یا متصل, اور منفصل اور یہ ڈیٹیچ. ضمیر منفصل کون سے, ان کی اعرابی حالت کیا ہوتی ہے؟ مبتدا یہ مرفوع, سماع مرفوع ہوتے ڈیٹیچ ہیں ہمیشہ. مرفوع. ہاں, یہ ہمیشہ مبتدا مرفوع ہوتے ہیں. جی ٹھیک, آگے. ڈیٹیچ. نظیر المبین جو ہے, نظیر جو ہے مضاف موصوف ہے فعیلن کے وزن پہ, اور مبین جو ہے یہ اسم الفاعل ہے, اور یہ صفت بن رہا ہے نظیر کی, نون زال راز کا مادہ ہے, صفت. جی, اور موصوف صفت مل کر جی, اور موصوف صفت مل کر یہ اس کی خبر بن رہے ہیں انا کی, انا کے لیے. جس کو بھی بالکل ٹھیک. جی. اور اب یہ مبتدا حصہ اور کیا خبر بنا, مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یہ بن جائے گا معطوف, بالکل اور ٹھیک. پہلا معطوف والا علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ ہو جائے گا مفعول به قل کے لیے, کیونکہ فاعل ہمارے پاس آ گیا ہے نا, فعل اور جی فاعل دو چیزیں آ بالکل گئی, بالکل. اور فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ. ویری گڈ, پرفیکٹ, ماشاء اللہ. ترجمہ کریں. قل, آپ کہہ دیجئے انما العلم عند اللہ, علم تو صرف اللہ کے پاس ہے, صرف آ جائے گا نا اس کے لیے.
یا قیامت کے وقت اللہ کا، کے یعنی بعد تو پیچھے پوچھا جا رہا ہے، پیچھے بات چل رہی ہے کہ قیامت کب آئے گی، تو اسی کو اگر ہم بیچ میں معصوم سمجھیں تو آپ کہہ دیجئے یعنی قیامت کے وقت کا علم صرف اللہ کے ہاں پاس ہے، ہاں، اگر اللہ کے قیامت بھی پاس۔ لگایا جائے جو اصل اس کی خبر ہے تو وہ کہی جا جی سکتی ہے، اس کو بریکٹ میں اس کو لکھا جا سکتا ہے۔ وہ انما، اور میں تو صرف وہ انما انا اور میں تو صرف نذیر مبین، واضح ڈر سنانے والا ہوں۔ بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ماشاءاللہ بہترین، ٹھیک الحمدللہ۔ یہاں پہ ہماری آیت نمبر 26 تک ہو گیا۔ نیکسٹ جو آیت ہے اس کو ہم 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں، تھوڑی سی لمبی ہے، تو ہم الذین کفروا تک اتنا حصہ پہلے کر لیں گے اور پھر وقیل سے آگے تک وہ بعد میں۔ تو نیکسٹ سسٹر دانشتہ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سسٹر دانشتہ کے بعد سسٹر زرین، آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ۔ جی دانشتہ سٹارٹ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے کیا ہے، اگر ہم اس کو پچھلے جملے سے ملائیں گے تو یہ حرف عطف ہوگا پھر یہاں پر، ٹھیک، یا اگر نیا جملہ یہاں سے سٹارٹ کریں گے استئناف تو بھی بنا سکتی ہیں اور عطف بھی بنا سکتی ہیں، تو استئناف کر دیں کہ ایک نئی بات آگے رکھی جا رہی ہے تو جی وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، یا حرف عطف بنائیں گی تو پھر پیچھے سے کنیکٹ کریں گی۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ آگے۔ اس کے بعد لمہ ہے، لمہ حرف جازمہ ہے، یہ اصل میں فعل مضارع کو مجزوم کرتا ہے، لیکن فعل ماضی کو یہ جزم نہیں دیتا ہے، کیونکہ اور فعل یہ ماضی جو ہوتے ہیں یہ مبنی ہوتے ہیں، یہ مبنی کبھی بھی ہے۔ تبدیل نہیں ہوتے۔ جی تو بالکل بالکل۔ یہ اثر جب ٹرانسلیشن میں کیا اس لحاظ سے کیا کیا کہیں گے اس کو؟ ٹرانسلیشن میں اگر فعل مضارع کے ساتھ آئے گا تو پھر یہ وہاں پر ابھی تک نہیں کا معنی دیتا ہے، اور اگر یہ فعل ماضی کے ساتھ آئے گا تو پھر وہاں پر جب کا معنی دیتا ہے یہ۔ تو جب کا مطلب جب ایسے ہوگا، جب یہ ہوگا، تو اٹ مینس کہ یہ شرط کا بھی ایک مفہوم دیتا ہے۔ جی ٹھیک ہو گیا، آگے۔ پھر را یہ فعل ماضی ہے، را حمزہ یا اس کا مادہ ہے، اور یہ باب فا سے ہے، اور یہ فعل اور یہ فاعل بھی اس میں ہے، ہوا اس میں فاعل ہے۔ ہوا نہیں ہوگا، ہوا یہ لفظ جو تھا نا یہ ہم اس میں فاعل ہے، ایکچولی یہ ہے یو تھا، یو، کیونکہ را حمزہ یا ہے نا اس کے روٹ لیٹرز، تو یہ جی جو جی ہم فاعل والا سیگا ہوتا ہے جمع مذکر غائب کا سیگا یو، تو جب 2 حرف علت اکٹھے آ جائیں، یہ والا مادے کا سیگا اور مادے کا حرف علت اور سیغے کا حرف علت، تو مادے کا حرف علت جو تھا یا اس کو گرا دیا گیا، جی تو را او پیچھے زبر آلریڈی موجود تھی، وہ وہاں پہ قائم رہی، برقرار رہی، تو را او بن گیا پھر، ٹھیک، تو اس کے اندر ہم فاعل ہے۔ اس کا اگر فاعل ہوا ہے۔ ہوتا تو یہ صرف را ہوتا۔ ٹھیک، ٹھیک ہو گیا، آگے۔ پھر اس کے بعد ہو ہے، یہ مفعول ہے، اس کا مفعول مثنیٰ بھی۔ بنتا را ہوا کے لیے، را یا ہما کے لیے، اور را یو بن جاتا ہم کے لیے، تو وہ یو میں سے یا ہٹ گیا، ٹھیک ہے، 2 حرف علت اکٹھے آنے کی وجہ سے۔ آگے جو ہو کی ضمیر ہے یہ کیا ہے؟ یہ مفعول بھی بنے گا، اور یہ یہاں پر ذوالحال بھی بنے گا، ویری گڈ، ماشاء اللہ، ٹھیک۔ ذوالفتن کے لیے۔ اگر یہ ذوالحال ہے تو اس کا حال کیا ہوگا؟ حال ہے، ذوالفتن اس کے لیے حال۔ ہاں بالکل، ذوالفتن جو ہے یہ حال ہے، اس وقت نصب میں ہے، نکرہ بھی ہے، تو یہ اس کا حال بنے گا، تو ذوالحال آپ نے جیسے بتا دیا کہ یہ ہو کی ضمیر ہے۔ اچھا، اب اتنا حصہ یہ رعاؤ جو فعل ہے اپنے فاعل اور حال ذوالحال مفعول کے ساتھ مل کے، کیونکہ ذوالحال اپنے حال سے مل کے پورا مفعول بنے گا، تو پھر کون سا جملہ بنا؟ یہ جملے فعلیہ بنے گا اور یہ شرطیہ بنے گا۔ ویری گڈ، آگے چلیں۔ پھر اس کے بعد سیاتن، یہ فعل ہیں، فعل ماضی مجہول ہیں یہ، اور اس میں سین واو یا اس کا مادہ، اور یہ باب فا سے ہوگا، سین واو اور حمزہ اس کے روٹ لیٹرز ہیں، یا حمزہ، سین یا کی جو یا ہے نا وہ ایکچوئل میں اس کا واو ہے، ٹھیک، اور حمزہ اس کے اندر روٹ لیٹر ہے، سی ات۔ اب یہاں پہ سی ات میں حمزہ نظر بھی آ رہا ہے، تو حمزہ جو ہے وہ 3rd روٹ لیٹر ہے،
जी ठीक। ठीक हो गया. ये जो या है ये असली रूट लेटर नहीं है, ये फीला के वजन के ऊपर है, क्योंकि ये जो अजवफ के मजहूल बनते हैं तो वो फीला के वजन पे बनते हैं. कीला, यहाँ पे आपको दोनों मिल जाएंगे, सी भी मिल जाएगा और कीला, दोनों अजवफ के रूल हैं, तो दोनों में वाव आ रहा है वैसे. तो ये जो है अजवफ के रूल से जो भी मजहूल बनते हैं वो फीला के वजन पे बनते हैं. कीला, जी आ, सी आ, इस तरह से. तो यहाँ से ये सी अत मुअन्नस का सीगा है. ठीक. अच्छा, जी। आगे चले. वजूहुन ये मुज़ाफ बनेगा यहाँ पर। और ये फिर क्या उसके है, बाद मुफरद है, मुसन्ना है या जमा है? ये जमा है, और जमा सालिम या जमा मुकस्सर? जमा मुकस्सर है ये। जमा मुकस्सर है इस वजह से, गैर आकिल की जमा है, तो इसलिए देखिए पीछे वाहिद मुअन्नस का सीगा आया है, क्योंकि इनको मुअन्नस की तरह ट्रीट किया जाता है, जमा मुकस्सर को, गैर आकिल की जमा को. और मुदाफ आप ऑलरेडी माशाल्लाह बता चुकी हैं, तो आगे इसका मुदाफ इलैही ढूंढते हैं. चलें स्टार्ट करें. अल्लज़ी ये इसमें मौसूल है पहले, और फिर उसके बाद कफरू जो है ये इसका बनेगा मुज़ाफ, ये दोनों मिलकर फिर कफरू बनेगा. असल में पहले सिला बनेगा अल्लज़ी के लिए. कफरा ये कौन सा फेल है? ये फेल माजी है. काफारा इसका मादा और नून बाबे नून से है. फिर ये सिला और इसमें मौसूल सिला मिलकर ये फिर मुज़ाफ इलैह बनेंगे वजूहन के लिए. अच्छा, ये जो हुम फाइल है ये कहाँ जा रहा है? हम अल्लज़ी के लिए, अल्लज़ीना की तरह. यहाँ पे देखिए अल्लज़ी नहीं आया, क्योंकि ये जो इस मौसूल होते हैं, ये जो सिला में जो भी ज़मीर होगी वो पीछे अल्लज़ीना की तरफ लौट कर जाएगी, तो इनमें मुताबिकत होगी जिन्स और अदद के लिहाज से. ठीक. तो यहाँ पे हुन्ना फाइल नहीं आ सकता, हुम ही आएगा, क्योंकि अल्लज़ीना मुज़क्कर का इस मौसूल है और जमा का है, तो इसलिए फिर यहाँ पे जमा का ही हुआ है सारा, इनमें आपस में मुताबिकत चलेगी. ठीक हो गया. अब ये कफरू पूरा जुमला फेलिया होके ये सिला बन गया, और इस मौसूल अपने सिला से मिलकर मुज़ाफ इलैह बनेंगे. वेरी गुड. और मुदाफ इलैह मिलकर मुरकबी इज़ाफी, मुरकबी इज़ाफी. ठीक. और इस मुरकब इज़ाफी में जो मुदाफ है उसकी इराबी हालत क्या है इस वक्त? वजूहू की इराबी हालत क्या है? मरफू है अभी. ठीक. और वो क्यों है? क्योंकि पीछे फेल आ रहा है, तो ये फेल के लिए क्या बनेगा? फाइल बनेगा. फिर ये नाइबुल फाइल. हाँ, नाइबुल फाइल, क्योंकि पीछे मजहूल है. हाँ, तो नाइबुल फाइल भी जो होता है वो मरफू होता है, तो ये नाइबुल फाइल हुआ सीअत फेल माजी मजहूल के लिए. और अब इतना ये सीअत फेल अपने फाइल से मिलके, यानी नाइबुल फाइल से मिलके क्या बना? जुमले फेलिया बनेगा. जुमला फेलिया, और इसके अंदर शर्त, जवाब शर्त होगी, इसके अंदर उसका जवाब होगा. तो अब इसका करें आप. फिर जब वो देख लेंगे उसको नजदीक तो बिगड़ जाएंगे चेहरे उन लोगों के जिन्होंने कुफर किया. अब उसका हाल बयान किया जा रहा है कि वो देख लेंगे उसे. ये हु की जमीर जो है वो उस अजाब की तरफ जा रही है. अजाब का जो जिक्र पीछे आया कि उस अजाब को जब देख लेंगे, और किस हाल में देखेंगे? इस हाल में कि वो अजाब उनके बहुत करीब होगा. इस हाल में देखेंगे उसके, उस अजाब को ऐसे, यानी दूर से नहीं देखेंगे, इस हालत में उस अजाब को देख रहे होंगे कि बस ऐसा लगे, ऐसा होगा वो बहुत उनके करीब होगा. तो फिर जब एक जाहिर बात है, एक जो खौफनाक चीज बिल्कुल पास हो, तो उस वक्त इंसान की हालत फिर क्या होती है कि चेहरे ही बिगड़ जाते. तो और फिर आगे क्या होगा कि बिगड़ जाएंगे. क्या बिगड़ेंगे? कुफर करने वालों के चेहरे. ये जो मैंने के लगाया वो इसीलिए क्योंकि ये मुदाफ इलैही बन रहा है ना, अल्लज़ीना मुदाफ इलैही है, तो यहाँ पर यानी कि जिन्होंने कुफर किया, इस तरह से इसका मतलब है. अल्लज़ीना कफरू, जिन्होंने कुफर किया, उनके चेहरे. ठीक है. या तो आप इस तरह से लिख लें कि जिन्होंने कुफर किया उनके चेहरे बिगड़ जाएंगे, या फिर इस तरह कर लेंगे कुफर करने वालों के चेहरे. तो ये अब आप ट्रांसलेशन करते हुए अपने अल्फाज का चुनाव आगे पीछे कर सकती हैं. जी बेटा ले जाओ. यस ले जाओ. अभी नहीं. डू माई मेहंदी कह रही, मेरी मेहंदी लगाए बेटा. अभी नहीं, बाद में लगाऊंगी इंशाल्लाह. अच्छा. वेल डन दानिश्ता, माशाल्लाह बेहतरीन किया आपने. अच्छा, नेक्स्ट सिस्टर जरीन, आप आ जाए. वाव है ना, हुर्फे अतफ है. ठीक. और कीला है मजहूल माजी, और ये पहले अजवफ है. इसका रूट वर्ड है कॉफ लाम, कॉफ वाव लाम. फिर हाजा मुब्तदा है. ये कौन से बाब से आता है?
काफ वाव लाम नून से। बाब नून से। ठीक हो गया, आगे चलें। हाजा मुब्तदा है, फिर अल्लज़ी इसमें मौसूल है, मुब्तदा है और ये कौन सा इस्म है? इसमें मौसूल है। दोबारा गौर करें। हाजा मुब्तदा है, मुब्तदा है लेकिन ये इस्म मौसूल है या कुछ और है? इस्म मौसूल, इस्म ज़मीर, इस्म इशारा, इनमें से क्या है? हाजा इसमें इशारा है। हाँ जी, गुड। अच्छा, अब आगे अल्लाज़ी की तरफ आ जाएं। अल्लज़ी इसमें मौसूल है। हाँ, ये इस्म मौसूल है, बिल्कुल ठीक। हाँ, हाँ। और काना ये फेले नाकिस है, और इसमें और अंतुम की माजी ज़मीर, नाकिस या हाँ, मुदारे नाकिस? ये माजी नाकिस है। ठीक हो गया। रूट लेटर्स? और रूट लेटर है इसके काफ वाव नून। कौन से बाब से आता है? नून से। ठीक हो गया। अब आगे क्या आना चाहिए? फाइल आना चाहिए या इस्म आना चाहिए? इसमु काना आएगा, अंतुम इसका इसमु काना है। वेरी गुड। आगे और फिर बी ही ये इसका मुतालिक होएगा, या तो शिबु जुमला खबर भी बोलते हैं। बिही जो है ना, शिबु जुमला ये मुकद्दम है, ये तदऊना के मुतालिक है, ये और जार फिर मजरूर होके। तद्दऊना, हाँ, ये फेले मुजारे है, इसका रूट वर्ड है दाल आइन वाव, ये बाबे इफ्तियाल से। वेरी गुड। यहाँ पे मैं कहूंगी कि बाब इफ्तियाल में मैंने इसको डिटेल से एक्सप्लेन किया हुआ है, अभी मैं इसको वर्बली बस बताऊंगी कि जब दाल जो है वो फा कलिमा पर आता है, इस फा पे यानी कि फा पे जब दाल आएगा तो ये जो ता होती है ये भी उसी लेटर में तब्दील हो जाती है, यानी यहाँ पे जो दाल है उस ये ता भी दाल में ही तब्दील हो जाएगी। तो जब दो दाल इकट्ठी आ जाएंगी, दो दाल, तो फिर क्या होगा कि उसके ऊपर तशदीद आ जाएगी, दोनों दाल आपस में मर्ज हो जाएंगी, इदगाम हो जाएगा उनका, तो तब वो इस वजह से इस दाल के ऊपर शद्दा है। अच्छा, अब इसके अंदर फाइल क्या होगा? इसके अंदर फाइल अंतुम की जमीर है। बिल्कुल ठीक। और फिर अब ये बी जुमला ही फेलिया क्या तद्दूना, बने? ये बी ही तद्दूना ये काना की खबर बन गई, और ये पूरा जुमले इसमें बना। ये खबर कुंतुम हुआ, और ये जो है ये मुतालिके खबर मुकद्दम कर लें, यानी बेसिकली आप चाहे तो आप इसको ना ऐसे करें कि तदऊना फेल और ये उसका मुतालिक करके पूरा मिलाकर फिर एक पूरा खबर कुंतुम कर ले, या फिर आप इसको सेपरेट भी कर दे कि ये इस्म का आना है, ये खबर का आना है, और ये मुतालिके खबर का आना है, मुतालिके खबर है, तो इस तरह से भी ठीक है। दो मकसद ये है कि ये बिही का ताल्लुक तदऊना है कि वो पुकारते हैं उसे, ठीक है। तो इस तरह से अब ये पूरा कौन सा जुमला हुआ? ये जुमले इसमें हुआ। जुमला फेलिया और के फिर बेहतर के वाव, लिए फेल है ना, ये इसम कुंतुम अगर काना कहा जाए कि इसमें ये फेल तो हाँ हाँ फेल ये है, हाँ लेकिन तद्दूना नाकिस फेल, है हाँ इसलिए क्योंकि ये फाइल मफूल से हट के, इसमें चक्कर नहीं, फाइल हाँ मफूल का नहीं होता चक्कर, तो इस वजह से इसको नाकिस कहते हैं। फिर तो ये अब ये जुमले पूरा जुमला फेल है। फेलिया नाकिस इसम मौसूल के लिए क्या बनेगा? ये जुमले फेलिया इसमें मौसूल क्या बोले? जी, क्या बनेगा उसके लिए, इसम मौसूल के लिए? ये सिला बनेगा इसका। सिला, और इसम मौसूल अपने सिला से मिलकर मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? सिलतुल मौसूल बनेगा ना। जी, सिला, ये इसम मौसूल अल्लज़ी, और आगे इसका जो सिला है ये मुब्तदा के लिए, हाजा मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? तो वो खबर बनेगा पूरा। खबर बन जाएगा। ठीक है, अल्लज़ी देखें से लेकर हाजा तो पूरा अब खबर। वाहिद है तो उसकी खबर भी वाहिद, आगे अल्लज़ी आया है, अल्लज़ीना नहीं आया, क्योंकि खबर अपने मुब्तदा को फॉलो करती है। तो हाजा मुज़क्कर तो आगे अल्लज़ी भी मुज़क्कर, हाजा वाहिद तो आगे उसकी खबर भी वाहिद। ठीक हो गया। अब मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर कौन सा जुमला बना? जुमले इसमें बना। जुमला इसमें, अब ये पूरा जुमला इसमें कीला माजी मजहूल के लिए क्या बनेगा? ये मफूल बनेगा इसका। हाँ जी, जो मकूल होता है ना उसको फिर नाइबुल फाइल कहा जाता है, जो भी नाइबुल कहा फाइल, जा रहा हाँ। होता है ना, जो कि अमूमन अमूमन वैसे आम नॉर्मल फेल के लिए अगर ये मजहूल ना होता, मालूम होता, तो वो मफूल बनता है। तो मफूल ही चूंकि नाइबुल फाइल बनता है जब वो मजहूल हो जाए, तो इसलिए इसको नाइबुल फाइल बना दिया। अब ये कौन सा फेल बना? ये जुमले फेलिया बना भी। बिल्कुल। अब आखिर में एक और जुमला फेलिया आ गया, अब तर्जुमा करें। और ये मातुफ और मातुफ इले भी होगा ना, ये वजूह हाँ, ये से अतफ हो लेकर, जाएगा पिछले जुमले के ऊपर। हाँ, पीछे पीछे जुमले का।
اور یہ جواب شرط بھی ہوئے گا نا پھر؟ اس کے ساتھ لنک جڑ جائے گا. جی ہاں اس کے ساتھ ٹھیک ہے, آپ اس ابھی کے جملے ٹرانسلیشن کریں. شرطیہ بھی بنے گا نا, جملے شرطیہ بھی بنے گا نا پھر, اور لم پورا اور جو کہا لمحہ جائے کے گا, ساتھ وہ جواب شرط یعنی بن ان کے جائے گا ایک نا. پہلے تھا نا کہ جب وہ دیکھیں گے اسے قریب تو ان کے چہرے جو ہیں وہ بگڑ جائیں گے. ایک تو یہ ہوگا جنہوں نے کفر کیا ان کے چہرے جو ہے وہ بگڑ جائیں گے, اور انہیں یہ بھی کہا جائے گا, یعنی یہ بھی جواب شرط میں ہی شامل ہے. ہاں. اور یعنی ایک تو اور ان کا چہرے بگڑیں گے, دوسرا انہیں یہ کہا جائے گا کہ کیا کہا جائے گا, لو اب دیکھو یہ وہی ہے جس کا تم لوگ جس کو پکارتے تھے. اس کا پراپر ٹرانسلیشن کریں. اور کہہ دیا جائے گا یہ وہ ہے جو تم تھے جس کو تم مانگا کرتے تھے. ہاں, جسے تم سب پکارا کرتے تھے یا بلاتے تھے, کرتے تھے. میں نے اس لیے کیا کیونکہ کنتم جو ہے اس کا مطلب جب یہ فعل ماضی ناقص آتا ہے اور آگے فعل مضارع آتا ہے تو کیا کرتے تھے, یعنی اس طرح سے پاس کنٹینیوس میں ٹرانسلیشن چلا جاتا ہے. ماضی استمراری میں کتنا مشکل لفظ ہے یہ استمراری. چلے ٹھیک ہو گیا کہ تم ایسا کہا کرتے تھے, یعنی تم جس کو پکارا کرتے تھے اب آ گیا ہے وہ تمہاروں کے قریب ہے, زلفتن, اب وہ بہت قریب ہے. تو یہ اس کا مذہب یعنی کہ چکو اس سینس میں مطلب کہا جا رہا ہے. چلیں ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ, ماشاء اللہ زرین, آپ نے بہت اچھا کیا. نیکسٹ آیت کو بھی ہم جو ہے ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. اس کو ڈیوائڈ کرنے سے پہلے اس کا چھوٹا سا حصہ پہلے ادھر کروں گی, کیونکہ جتنا حصہ پہلے میں ایک سلائڈ میں کرنا چاہ رہی تھی وہ ایک سلائڈ پہ آ نہیں رہا تھا. تو اتنے حصے کو پہلے میں کرتی ہوں. جی سسٹر نجمہ آپ آ جائیں, اس کے بعد سسٹر نشاط آپ ریڈی رہیے گا. جی سسٹر نجمہ. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کل جو ہے وہ فعل امر ہے اور انت اس میں فاعل ہے, اور کاف واو لام اس کا مادہ ہے باب نصر سے, نصارہ, ٹھیک. اور جی باب نصر سے. اور ارائی تم میں را حمزہ یا اس کا مادہ ہے پہلے آپ کو بتائیں آ کیا ہے, حمزہ جو علیحدہ ہوا ہوا ہے. یہ حرف استفہام ہے میم. ٹھیک ہو گیا. آگے رائی تم. رائی تم, یہ رائی جو ہے وہ فعل ہے, اور کون سا فعل ہے, اس ماضی میں مضارع امر؟ یہ ماضی ہے میم, ماضی ہے, فعل ماضی جمع مذکر حاضر. روٹ لیٹرز. اور را حمزہ اور یا اس کا گڈ مادہ ہے. جی میم. کون سے باب سے اور آتا ہے؟ تم یہ باب فاتحہ سے. ٹھیک, اور انتم اس میں فاعل ہو گیا. ٹھیک, اب یہ انتم اس پورا کا جو فاعل ہے. یہ پورا جملہ فعلیہ کیا بنے گا؟ یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ مقولہ بن جائے گا کل کا. ٹھیک, معقولہ یعنی کہ مطلب مفعول بن جائے بنے گا. گا. جی ٹھیک ہے. جی مفعول انشاءاللہ بن نیکسٹ جائے آج گا. سے سورۃ الملک انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گی. سورۃ البقرہ انشاءاللہ نیکسٹ آگے انشاءاللہ اللہ ارادہ کیا ہوا ہے, اللہ پاک ہمت توفیق اور ہم سے یہ کام لے لے کہ ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کو بھی لے کے چلیں. سب بات اللہ کی توفیق سے ہے کہ اللہ ہمیں توفیق دے گا تو ہی ہم انشاءاللہ کر سکیں گے. تو انشاءاللہ پھر آگے میں جب وہ کیا کروں گی تو کوشش کروں گی ساتھ میں مقولہ بھی لکھ دیا کروں گی. مفعول جب بھی قالا یا کوئی, کیونکہ قالا قول یہ سب چیزیں بہت آتی ہیں, یقولون وغیرہ, تو میں دونوں چیزیں ٹائپ کر دیا کروں گی انشاءاللہ تعالی. اچھا, اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ میم یہ جملہ تو فعلیہ ہی بنا. جی بالکل بالکل صحیح بنا. اب اس کا ترجمہ کریں. کل یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کہ آپ کہہ دیجئے کیا تم نے دیکھا, یعنی تم یعنی کہ سب نے, کیا تم سب نے دیکھا. ہاں, کیا تم سب نے دیکھا یا تم سب نے غور کیا. ہم لوگ بھی جب دیکھیں, جب اردو میں بات کرتے ہیں, جب کسی کو کوئی پرانی بات یاد کرتے ہیں, تم لوگوں نے دیکھا تھا وہ جب یہ بات ہوئی تھی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم لوگوں نے ظاہراً دیکھا تھا, بس صرف ایک محاورتاً ہم یہ بات کرتے ہیں. کیا اس وقت یاد کو دیکھا تھا اس وقت جب یہ ہوا تھا. ہم کسی کو کوئی چیز یاد کرواتے ہیں, جب کوئی ریمائنڈ کرواتے ہیں, یاد ہے جب وہ ہوا تھا اس طرح, جب وہ دیکھا تھا وہ ایسے ہوا تھا, دیکھا تھا. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ واقعی ہی میں دیکھا تھا, مطلب ایک بس محاورتاً ہم ایک بات کرتے ہیں. تو یہاں پہ بھی یہ رائیتم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ واقعی میں ظاہراً آنکھوں سے دیکھنے والی بات ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا تم لوگوں نے غور کیا, کیا تم لوگ ایسا دیکھتے ہو, اس طرح سے مطلب ہے. یہ ایک محاورتاً ایک جس طرح ایک جملہ ہوتا ہے. تو کیا چیز کس چیز پہ غور کرنے کا کہا جا رہا ہے وہ اب انشاءاللہ نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں, آگے سٹارٹ کریں اس کو. جی سسٹر جی نجمہ. میم, ان جو ہے ان جو ہے وہ حرف شرطیہ ہے, اور ٹھیک. آگے جو ہے وہ اہلکنی
ہے اہلکنی میں جو ہے وہ ہا لام کاف، پہلے کون ہا سا لام فعل ہے؟ کاف جو ہے میم یہ فعل ماضی ہے، یہ بھی اچھا فعل پورا یہ ماضی اچھا آ واحد گیا، مذکر غائب کا جی. ٹھیک ہو گیا. اور روٹ لیٹرز کیا ہے؟ اس کے ہا لام کاف باب افعال سے ہے، ویری گڈ. آگے اور آگے آگے یہ نون جو ہے وہ بقایا ہے، اور یا ہوں جو یا ٹھیک ہے چلیے. جو یا اس کا جو یا مفعول ہے متکلم ہے اور یہ متصل میم ضمیر ہے تو جی، یہ مفعول بن جائے گا. یہ ٹھیک. آگے متصل ضمیر اللہ لفظ متصل واحد الجلالہ متکلم اللہ، مرفوع ہے، یہ فاعل ہے میم اس کی. یہ ہاں فاعل ہو گیا. ہاں آگے سوری چلیں. فاعل ہو گیا. ہاں واو عطف ہے، اور ٹھیک. من جو ہے اس میں موصول ہے، من اس میں موصول ہے، اور معیہ جو ہے وہ ظرف ہے، اور آگے جو ہے واحد متکلم وہ مضاف مضاف ظرف ہے، جو ہوتے اور ہیں آپ یا کو پتہ ہے واحد کہ ظرف جو ہے وہ مضاف بن کر آتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جی میم. ظرف ہونے کے ساتھ مضاف ہے، تو آگے کیا ہے؟ مضاف الیہ. آگے جو ہے واحد متکلم جو ہے یہ ضمیر واحد متکلم جو ہے یہ مضاف الیہ ہوا. بالکل ٹھیک. اچھا اب یہ کیا بنا؟ یہ پورا مرکب اضافی من کے لیے کیا، جی میم سوری من کے لیے کیا بنا؟ یہ اس سے موصول اس میں موصول اپنے صلت الموصول سے مل کر یہ معطوف وہ مرکب عطفی ہوا میم. یہ مرکب عطفی معطوف ہو جائے گا. مفعول بنے گا، یہ اس پہ معطوف عطف ہو کے نی کس پہ، پہ عطف ہوگا؟ یہ نی پہ میم. ہاں اہلکنی، یا جو ہے یہاں پہ جو نی یہ جو ضمیر متصل مفعول بن رہی تھی اہلکا فعل کے لیے، وہ معطوف علیہ ہے، اور یہ آگے اس کا معیہ جو ہے اس کا معطوف ہو گیا. تو یہ اب معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کے پورا اب یہ مفعول ہوا یہ کہ اللہ مفعول بنے، اللہ نے اگر ہلاک اللہ کر ہلاک دے کر دے، کس کو ہلاک کر دے؟ مجھے اور مجھے جو میرے اور ساتھ ہے. میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہو گیا. صحیح. آگے آگے جو ہے نا آؤ یہ عطف ہے میم، یہ بھی ٹھیک. آگے بھی عطف. اور اچھا پہلے یہ پہلے اتنا حصے کو رحیم کمپلیٹ کر لیتے ہیں عطف سے پہلے کہ یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ یہ بھی سے میم وہ جی یہ بھی جملہ جملہ فعلیہ ہوا. فعلیہ. اب یہ پورا جملہ فعلیہ پیچھے یہ جو ہے یہ اچھا اب آگے حرف عطف آ گیا، تب آگے چلتے ہیں رحیمانہ پہ. رحیمنا یہ بھی را حامیم جو ہے اس کا مادہ ہے، اور یہ کون سا فعل ہے؟ باب نہیں آ باپ کی خیر ہے. یہ بھی کون سا ماضی فعل ہے؟ کا ماضی مضارع میں ماضی میں ماضی واحد مذکر یہ باب سین غیر سے آتا ہے مذکر ہے. رحیمہ، کیونکہ یہ جو جی ہا کے نیچے زیر ہے نا، یہاں سے پتہ چل جائے گا کہ سمع سے ہے یہ، کیونکہ ہا صحیح. کے نیچے یہ جو سیکنڈ روٹ لیٹر ہوتا ہے اس کے نیچے زیر صرف اسی باب میں آتی ہے. فعل ماضی میں، فعل ماضی میں جب آپ کو سیکنڈ روٹ لیٹر کے نیچے زیر مل جائے تو وہ بس باب سین ہی ہے، کیونکہ باب داد نون یہ سارے جو ہیں کہ باب فا ان کے اوپر تو زبر ہوتی ہے. فتح، نصر، ضربا اور کروما میں تو جا کے ادھر تو پیش آ جاتی ہے، تو وہ تو سلسلہ ہی الگ ہے. تو باقیوں پہ تو ساری زبر آتی ہے جو زیادہ استعمال میں ہے. ضربا، فتح، نصر سروں پہ زبر، اور سمع میں زیر ہوتی ہے. تو بس وہ جب آپ کو فعل ماضی میں آپ کو زیر مل جائے تو پھر تو پریشانی والی بات ہی نہیں ہے کہ وہ باب سین سے ہے، کیونکہ ٹھیک ہو گیا. اچھا اور اس کے اندر اور ہوا نہ فاعل، اس کا جو ہے ہاں جو جی نا میم ساتھ ہوا اس کا، اٹیچ ہے وہ مفعول ہاں ہو گیا. وہ اس کا فاعل، ہاں سوری نا یہ جو ہے مفعول ہوا. مفعول. ہاں اب یہ ہاں پورا جملہ یہ بھی فعلیہ رحیمانہ، جملہ ہاں فعلیہ ہو کے یہ بھی یہ معطوف ہوا. یہ معطوف ہو گیا یہ پچھلے والے معطوف علیہ پر. اب یہ جو پچھلا والا جملہ پورا تھا وہ معطوف علیہ تھا، یعنی ان اہلکنی اللہ ومن معی، اتنا حصہ معطوف علیہ اور اس کے اندر معطوف. اچھا اور اب یہ پورا معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ پوری کے یہ پورا جو ہے مرکب شرط ہو جائے گا، جی شرط ہو جائے گا. جی اور اس کے اندر ایک شرط کا مفہوم ہے کیونکہ پیچھے ان لگا ہوا ہے، اور یہ پورا کا پورا مفعول بنے گا پیچھے جو رائی تم فعل تھا اس کے لیے. یہ پورا میں آپ کو پوری ترکیب کروں گی انشاءاللہ، پوری آیت کمپلیٹ ہو جائے تو پھر اب اس کا ٹرانسلیشن کریں. شروع یہ سے ہی اسٹارٹ کریں کروں میڈم. جی. ان اگر اگر اس نے رحم نہیں کیا ہم نہیں پر، یہاں سے اسٹارٹ، کیونکہ ابھی نیچے لکھا ہوا تو نہیں آ رہا تھا نا. کہاں اگر سے میں اللہ
اگر اللہ ہلاک کر دے، اگر اللہ ہلاک کر دے مجھے اور میرے ساتھ جو ہیں، یا رحم فرمائے، یا رحم کرے ہم پہ. یا وہ رحم کر دے ہم پر، یعنی آپ چاہے تو اللہ ہلاک کر دے مجھے اور میرے ساتھیوں کو. یہ جو میرے ساتھ ہے، میں نے لفظی ترجمہ کیا ہے، ٹھیک ہے، ورڈ ٹو ورڈ جیسا ٹرانسلیشن ہوتا ہے. تو جو میرے ساتھ ہے اٹ مینس کہ جو میرے ساتھی ہیں، یا پھر اللہ ہم پر اللہ ہم پر رحم کر دے. اب دیکھیں یہاں پہ اسی لیے نام مفعول ہے کہ مطلب نام ہے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے لیے نہیں کہہ رہے، بلکہ اپنے ساتھیوں کو بھی ساتھ ڈالا ہے کہ مجھ پر اور میرے ساتھیوں پر اللہ بے شک رحم کر دے. تو دونوں طرح سے شرط رکھی جا رہی ہے کہ اگر تو ایسا ہو جائے، اگر ایسا ہوتا ہے تو. آگے جو آ رہے ہیں. السلام علیکم، مجھے اس میں سے ایک کوشچن پوچھنا ہے پلیز. جی جی، یہ اہلکنی یا کا جو صیغہ آیا ہے، یہ کس لیے آیا ہے؟ کیونکہ یہ مفعول ہے نا. اوکے، اہلک کا مطلب ہلاک کر دیں. ابھی میں اللہ لفظ الجلالہ کو نہیں لاتی، اگر اس میں ہم ہوا فائل کر دیں، اہلک کا اس نے ہلاک کیا، نی مجھے، اور اگر اللہ لفظ الجلالہ ظاہر فائل آ جائے، اللہ نے ہلاک کیا مجھے. جی یہی مجھے کنفیوژن ہو رہی چونکہ تھی، کیونکہ آپ نے تھوڑا وہ ڈفرینس انہوں نے کہا کہ غائب کا صیغہ ہے اس میں، تو مجھے یہ کنفیوژن ہو رہی تھی کہ اس میں نہیں، یہ متکلم کا صیغہ ہے اس میں. ہاں متکلم کا ہے. جی جی، متکلم ہاں سے. نہیں، اور جب ان شرطی آتا ہے تو ٹرانسلیشن جو ہے ہم نارملی جب ہے وہ مستقبل میں اس کا شرط کا لے جائیں گے کہ اگر اللہ ہلاک کر دے، مطلب آگے کی بات ہو رہی ہے، اگر اللہ ہلاک کر دے مجھے، نی کا مطلب مجھے، اور اس لیے یہاں پہ یہ جو نی کی ضمیر ہے یہ معطوف علیہ بن رہی ہے اور اس پہ عطف ہو رہا ہے، اور جو میرے ساتھ ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ. الحمدللہ. یہاں تک اصل میں ہمارا بھی کانفیڈنس اتنا آیا نہیں ہے نا، جی وجہ کی بات پتہ سمجھ نہیں کیوں. میرے کہنے کا مقصد ہے کہ ابھی حالانکہ پڑھتی آ رہے ہیں، لیکن ابھی بھی کانفیڈنس جو ہے نا وہ امپروو نہیں نہیں ہوا. ہو جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ بہت بہترین کر رہے ہیں آپ سب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سسٹر نشاط آپ اس کو کمپلیٹ کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اس کو سٹارٹ کریں. فمن میم حرف استفہام. جو فا ہے نا، دیکھیں پیچھے شرط تھی نا، شرط کے بعد جب جی فا آ جائے تو اٹ مینس کہ اب یہ جہاں سے اس کی جزا شروع ہو رہی ہے، یہاں سے اس کا جواب شرط شروع ہو رہا ہے. جی جی، جزائیہ جواب شرط. جی، من استفہامیہ. اور اسم استفہام ہے تو کیا بنے گا؟ جملے کی شروعات ہو رہی ہے تو مبتدا بن جائے گی. مبتدا بن جائے گا. آگے چلیں. یجیرو فعل مدائرہ واحد تو، اور مادہ میم جیم واو لام. لام نہیں، را. اور جیم کون سے واو بات سے ہے؟ باب افعال سے. ویری گڈ. اور فاعل کیا ہے اس کے اندر؟ اس کے اندر فاعل ہوا فاعل ہے. الکافرین اس وقت یہ کیا ہے؟ کون سی اعرابی حالت میں ہے؟ یہ میم نصب ہے تو مفعول بن رہا ہے. ویری گڈ. یہ اسم الفاعل بھی ہے، کاف اور را باب نون سے. ٹھیک ہو گیا. اب آگے آ جائے. من حرف جر ہے. اور عجابن علیمن، یہ موصوف اور صفت بن کر مجرور ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک. مرکب جاری. مرکب جاری کیا اور بنے یہ گا؟ متعلق فعل بھی بن جائے گا پھر. ٹھیک. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ یہ پورا جملہ فعلیہ بن کر یہ فمن کے لیے خبر بن جائے گا. ویری گڈ. جو پیچھے مبتدا ہے اس کے لیے خبر، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. اور اس کی جملہ اسمیہ کے اندر پچھلی جو شرط تھی اس کا کیا کہیں گے، کیا موجود ہے؟ یہ جواب الشرط بن جائے گا. بالکل. اس جملہ اسمیہ کے اندر اس شرط کا جواب موجود ہے. جی ٹرانسلیشن کریں. فمن تو کون کافروں کو دردناک عذاب سے بچائے گا. تو کون بچائے گا؟ کس کو بچائے گا؟ کافروں کو. کافروں کو کس چیز سے بچائے گا؟ دردناک عذاب سے. دردناک عذاب سے. بالکل ٹھیک. دیٹس گڈ. تو پھر کون بچائے گا کافروں کو دردناک عذاب سے؟ بالکل ٹھیک ہو گیا.
अच्छा, अब मैं इसकी तरकीब पूरी कंप्लीट करती हूँ कि कुल हो गया फेल अमर, ठीक। तो अराई तुम, इसमें आरा भी हमजा इस्तिफाम भी साथ ही है। राई तुम बेसिकली फेल अंतुम इसके अंदर फाइल है, और इतना हिस्सा जो ग्रीन पार्ट है ये जुमला फेलिया होके शर्तिया, और ये जो अगला हिस्सा है ब्लू वाला उतना हिस्सा जुमला इस्मिया होके जवाब शर्त। अब शर्त और जवाब शर्त मिल के मफूल बन जाएगा राई तुम फेल के लिए। और राई तुम फेल के क्या भला तुम लोगों ने देखा, तो क्या देखने, क्या भला तुम लोगों ने गौर किया, किस पे गौर करने के लिए कहा जा रहा है, वो आगे शर्त और जवाब शर्त है। और वो फिर पूरा मिल के फाइल अपने मफूल से मिलकर ये पूरा जुमला फेलिया होकर ये मफूल बन जाएगा कुल फेल अमर के लिए, और फिर ये फेल अपने फाइल मफूल से मिलकर एक और जुमला फेलिया। तो इस तरह ये पूरी आयत का एनालाइज हो गया, इसको तरकीब मुकम्मल हुई ये शॉर्टकट में। चले, इतना हो गया हमारा। अब मैं यहाँ पे युजीरू के बारे में बताना चाह रही हूँ कि ये जो है युफ़इलु वजन पे, मुझे ज़हन में नहीं आ रहा कि ये मैंने नंबर ये ठीक है कि नहीं ठीक। बहरहाल युफ़इलु के वजन पे युजबिरु। अच्छा, हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो, वाव जो है यहाँ पे जेर के साथ, मतलब इस वक्त मुतहर्रिक है, उससे पिछले हर्फ पर साकिन हो, तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि हरफ इल्लत अपनी हरकत पीछे मुंतकिल करेगा, यानी वाव अपनी जेर जो है वो जीम को दे देगा, ठीक है। वाव अपनी हरकत जीम को दे देगा, खुद साकिन हो जाएगा। तो अब जब खुद साकिन होगा तो वो वही है कि अब ये ऐसी सूरत में क्या होगा कि वो खुद उस हरकत के मुवाफिक हर्फ में फिर बदल जाएगा। ये जो वाव है ये बदल जाएगा जो हरकत उसने ट्रांसफर की है। हरकत उसने ट्रांसफर की है जेर, और जेर के जो मुवाफिक हर्फ है वो है या। जेर से मुवाफिक हर्फ या है, तो ये जो वाव है फिर या में तब्दील हो जाएगा, वाव गिर जाएगा और वाव की जगह आ जाएगी या, क्योंकि या की दोस्ती है जेर के साथ। वाव और जेर की तो बिल्कुल दुश्मनी आपस में, ये गठे आ ही नहीं सकते। तो वाव फिर हट गया और या आ गई, तब बन गया युजीरु, ठीक है। युजविरु से युजीरु इस तरह बना। अच्छा, यहाँ पे ये बताते चलूं कि ये मुझे अब ये इसका नंबर कंफर्म नहीं है, मुझे लगता है मैंने इस पे मैंने चेक करना था कि ये एडिट किया था मैंने, दूसरा कोई इधर मादा लिखा हुआ था, मुझे नहीं अब कंफर्म कि ये एग्जैक्ट वो ठीक भी है या नहीं ठीक, कि 148 टाइम्स आया है कि नहीं आया। बहरहाल मेन मकसद था कि बस मैं ये बताना चाहती थी कि बाब इफ़ाल में ये कैसे बना। अच्छा, आगे अगले हिस्से को भी हम इस तरह डिवाइड कर लेते हैं, आयत नंबर 29 को। इसमें भी ये वाला हिस्सा जो है ना, अच्छा नहीं, ये डिफरेंट है। नेक्स्ट हमारे साथ कौन सी सिस्टर हैं जो पार्टिसिपेट करेंगी? सिस्टर सायरा, आप आ जाए। जी सिस्टर सायरा अवेलेबल है? मैं करूं? जी सिस्टर राबिया आप स्टार्ट कर दें। सिस्टर राबिया अभी करें आधा हिस्सा, उसके बाद सिस्टर फरजाना मसऊद आपने करना है 29 आयत, ठीक है। और आयत नंबर 30 सिस्टर खालिदा और सिस्टर फरजाना आप दोनों ने। जी सिस्टर राबिया आप स्टार्ट करें। जी, उल पहले हमारे काफ वाव लाम इसका मादा है और बाबे नून से आता है, अंता फाइल है, फिर हुआ मुब्तदा है, बिल्कुल ठीक, अर्रहमानु इसकी खबर है। बिल्कुल तो ठीक। हुवर रहमानु ये मिला करके हो जाएगा जुमला इस्मिया। हाँ, ये पूरा जुमला इस्मिया होकर क्या बनेगा? ये जुमला इस्मिया होकर के ये कुल के लिए माकूला बन जाएगा। अब ये पूरा कुल अपने फेल फाइल और मफूल से मिलके कौन सा जुमला बना? ये जुमला फेलिया बन गया। जुमला फेलिया। जी ट्रांसलेशन करें। कहे आप अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए हुवर रहमान, वही रहमान है। बिल्कुल ठीक, आप फरमा दें वो रहमान है या वही रहमान है। बिल्कुल ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। इतना हिस्सा आपने कंप्लीट किया। अब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अर्रहमान ये खबर 1 है, तो इसका मतलब कि अभी आगे एक और खबर आएगी। जी सिस्टर अलमास अगला हिस्सा आप कर दें।
جی الماس اویلیبل ہیں؟ جی میں جی کروں فضیلہ. جی فضیلہ اسٹارٹ کریں. آمنا بھی، آمنا جو ہے یہ آمنا یومنو ایمانن، تو یہ فعل ہے ہمارا. آپ کا اپنا ذاتی ہے؟ جی بالکل ذاتی ہے. الحمدللہ. بالکل بہت اپنا اپنا ہمارا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ کہے کہ ہمارا بالکل ذاتی ہے کہ ہم ایمان لائے. بالکل الحمدللہ. ہاں جی کون سا اور فعل ہے؟ ماضی مضارع یا امر؟ یہ ماضی ہے، فعل ماضی. بالکل ٹھیک. اس کے روٹ لیٹرز؟ حمزہ میم نون. بالکل ٹھیک. آگے کون سے باب سے ہے؟ یہ باب فعل سے. ٹھیک. اور اس کے اندر فاعل کیا ہے؟ نحنو. نحنو فاعل ہو گیا. اچھا اب اس میں کیا ہے کہ یہ جو حمزہ کے اوپر مد آئی ہے وہ اس وجہ سے کیونکہ ایک حمزہ جو ہے وہ روٹ لیٹر ہے، دوسرا حمزہ باب افعال کا ہے، تو دو حمزہ اکٹھے ہونے کی وجہ سے اس کے اوپر مد آ گئی. ٹھیک. آگے بھی پہ چلیں. یہ جار مجرور ہے، با حرف جار ہی مجرور. ٹھیک. یہ اسم ہے، اسم ہے. اور متعلق ہو گیا یہ آمنا فعل کے فعل فاعل اور متعلق یہ مل کر جملہ فعلیہ ہو گئی. بالکل ٹھیک. آگے واو کیا ہے؟ عاطفہ. ٹھیک. اور آگے چلیں. علیہ جار مجرور. ہوں اور یہ متعلق ہو گیا. اور یہ جو آگے فعل آ رہا ہے نا توکلنا. ہاں یہاں پہ متعلق مقدم ہے، اور اب یہ مقدم ہے تو اب دیکھیں یہاں پہ متعلق بعد میں آیا ہے نارملی کیونکہ بعد میں آتا ہے، لیکن جب کوئی چیز اپنی روٹین سے ہٹ کر ہوگی تو اٹ مینس کہ اب اس کے اندر ٹرانسلیشن میں ہم نے تھوڑا سا زور پیدا کرنا ہے. آگے آ جائیں. توکلنا. واو کاف لام. ٹھیک. کون سا فعل ہوگا یہ؟ ماضی مضارع امر؟ یہ ہمارا مضارع ہے. یہ ماضی ہے. یہ ماضی ہے. اچھا ٹھیک ہے. یہ باب تفاعل سے ہے اس لیے شروع میں تا ہے. باب تفاعل. اوکے ٹھیک ہو گیا. تو یہ باب تفاعل سے ہے یہ ماضی. نحنو اس کے اندر بھی فاعل ہے. نحنو اس میں نحنو ضمیر مستتر ہے. اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مقدم متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر اس کو ہم بنا دیں گے معطوف. پہلے والا حصہ معطوف علیہ اور یہ والا معطوف. اب یہ پورا کا پورا جو مرکب عطفی ہے یہ دوسری خبر بن جائے گی ہوا جو پیچھے مبتدا آیا تھا اس کے لیے. ہوا مبتدا کی پہلی خبر تھی کہ وہ رحمان ہے، دوسری خبر وہ ہے کہ وہ ایسا ہے جس پہ ہم ایمان لائے. ٹھیک ہے. آگے اس کا ٹرانسلیشن کریں. جی کل کہہ دیجئے ہوا الرحمن، وہی ہے رحمان. آمنا بھی ہم ایمان لائے اس پر. وعلیہ توکلنا اور ہم نے اسی پر بھروسہ کیا. اب یہ جو اسی پر، اس پر نہیں بلکہ اسی پر، یہ جو زور ڈالا ہے وہ اس وجہ سے کیونکہ یہ مقدم ہو گیا ہے متعلق. اسی پر ہم نے بھروسہ کیا یا توکل کیا. تو یہ اس طرح سے الحمدللہ یہاں پہ آدھا حصہ ہمارا کمپلیٹ ہوا. جو ہے کل اس کے ساتھ اٹیچ کرنا. یہ جی پورا جملہ فعلیہ جملہ اسمیہ ہو کہ نہ ہوا مبتدا اپنی دونوں خبروں سے مل کر پھر وہ کل کے لیے مفعول بن جائے گا. ٹھیک ہو گیا. سسٹر فرزانہ مسعود آ جائیں. سسٹر فرزانہ نہیں ہے. کون سی سسٹر کریں گی؟ اب میں کر لوں اس کو. جی بالکل کر لیں. جی سسٹر ساجدہ آ جائیں. میں جی ساجدہ نہیں کیا نام ہے؟ فرزانہ. اچھا آپ کی تو آلریڈی ہے نا، آپ لاسٹ والی آیت کریں گی. آئی تھنک سسٹر ساجدہ کر لیں گے. ٹھیک ہے. اوکے. سسٹر ساجدہ آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے، تھوڑا اونچا بولیں. فا جو ہے وہ سببیہ ہے. ٹھیک. حرف استقبال، یہ مضارع کو مستقبل کے معنی میں کرتا ہے، مضارع قریب میں کرتا ہے. سوری. علم یعلم یہ جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے. تعلمون. اور یہ کون سا فعل ہے؟ ماضی مضارع امر؟ یہ مضارع ہے.
فعل مضارع ہو گیا. عین لام من میم جو کون سے ہے باب سے آتا ہے؟ یہ علیم یعلم، یہ آپ نے صحیح بولا علیمہ، تو اس کا مطلب سین سے. ٹھیک ہے آگے. اس کے اندر فاعل کیا ہے؟ اس کے اندر فاعل ہے علیمہ انتم. انتم فاعل ہو گیا. آگے من. آگے من جو ہے وہ مبتدا ہے کہ جان لوگے، آگے جان لینے کے لیے مفعول پورا ایک جملے میں آ رہا ہے. تو یہ من اسم استفہام ہو مبتدا گیا ہے. مبتدا. ٹھیک. من مبتدا ہے، ہوا آگے پھر مبتدا آ رہا ہے، ٹھیک. اور ظلال مبین موصوف صفت بن کر یہ مجرور ہو گئے، اور یہ مجرور ہو کر یہ جار مجرور مل کر خبر بن گئے ہوا کی. اب مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یعلمون کے دو مفعولوں کے قائم مقام ہو گیا. یہ پورا یہ جو ہوا فی دولالین، پہلے اس کو جملہ اسمیہ بنا رہے ہیں. اب یہ پورا جملہ اسمیہ من اسم موصول کے لیے کیا بنے گا؟ من اسم موصول کے لیے خبر بن گیا. یہ خبر بن گیا. اب یہ مبتدا اپنی خبر سے مل کے ایک اور جملہ اسمیہ. اب یہ پورا جملہ ایک اور جملہ اسمیہ علیمہ فعل کے لیے دو علیمہ مفعول. فعل کے لیے مفعولوں کے قائم مقام ہو گئے. ہاں کیونکہ عالمہ فعل جو ہے یہ دو مفعول چاہتا ہے، دو تو مفعول کہ چاہتا ہے، یہ تو جملہ اگر آ جائے تو ایک جملے کی جملہ جب دونوں چیزیں کور ہو جاتی ہیں. دونوں ٹھیک ہو کور گیا. ہو جاتا ہے. ٹھیک. اب یہ پورا ایک اور جملہ فعلیہ بن گیا. جی ٹرانسلیشن کریں. بس انقریب تم جان لوگے من کون ہوا وہ فی ضلال مبین کھلی گمراہی میں ہے. کون وہ جو کھلی گمراہی میں. بالکل ٹھیک. تو عنقریب تم سب جان جاؤ گے کہ کون ہے کھلی گمراہی میں، کون کھلی گمراہی میں ہے. ٹھیک ہو گیا. دس کو یہاں پہ ہماری 29 آیات کمپلیٹ ہوئی الحمدللہ. اب ہم لاسٹ آیت کمپلیٹ کرتے ہیں. اس کے بھی ہم دو پارٹ کر لیتے ہیں. اس میں یہ والا چیز تو میں لے چلتی ہوں کیونکہ ایگزیکٹلی وہی چیز ہے، فعل امر ہے. یہ انت فاعل، حمزہ استفہام، رأیتم فعل ماضی، را حمزہ یا بافا سے انتم فاعل ہو کے یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کے مفعول ہو گیا قل کے لیے. اور پھر ایک اور جملہ فعلیہ. آپ فرما دیں کیا تم سب نے دیکھا یا تم سب نے غور کیا. تو اب ایک اور بات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، پہلے ایک اور بات رکھی گئی تھی، اب ایک اور بات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے. کیا تم لوگوں نے غور کیا؟ اب کس بات پہ غور کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ تو نیکسٹ آ جائے سسٹر خالدہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم حرف شرط ہے. ان اصبح، اصبح فعل ناقص ہے. بالکل ٹھیک. یہ کون سی فعل ناقص ہے ہوتا ہے اور ایک یہ اس کی کانا خبر خواتین سے. ہاں جی اخواتوں سے. تو اصبح کے معنی صبح ہونا، اصبح یصبح اصباحا. ٹھیک ہے. کون سے باب سے یہ ہے؟ فعل باب افعال سے. ٹھیک ہو گیا. آگے فعل ماضی واحد مذکر غائب. ما او کم مضاف مضاف ہے، کم مضاف ہے، مرکب اضافی یہ اسم و اصبح. بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ ہو گیا کیونکہ یہ اسم و اصبح کیوں؟ کیونکہ یہ حالت رفع میں ہے اور اسم حالت رفع میں ہوتی ہے، حالت نصب میں ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو نیکسٹ آگے غورن کیا ہے؟ غورن جو ہے یہ ہے خبر اصبح. بالکل یہ خبر بن جائے گی اصبح کے لیے. اب یہ پورا کون سا جملہ فنا؟ اصبح اور خبر و اصبح مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ. ناقص بھی ساتھ لکھیں گے اس لیے کیونکہ یہ ناقص اس کے اندر فاعل مفعول نہیں ہے، اسم خبر ہوتے ہیں. اچھا اب اس کا ٹرانسلیشن کریں. کہہ دیجئے کہ اچھا وہ اس کا ہو گیا. ان اگر تمہارا پانی گہرائی میں اتر جائے. بالکل گہرائی میں اتر جائے. بالکل یعنی کہ بالکل خشک ہو جائے، زمین میں چلا جائے، نیچے چلا جائے، اتنا کہ وہ اوپر نہ آ سکے. بہت دن بدن پانی نیچے جا رہا ہے، تو اس حساب سے کہ اگر تمہارا پانی نیچے گہرائی میں اتر جائے تو یہ شرط ہو گئی. تو آگے اس کا جواب شرط آئے گا. تو وہ سسٹر فرزانہ آپ کریں. سسٹر فرزانہ قاسم. جی فا آگے جواب شرط پہ آ رہا ہے. من مبتدا ہے
यातीकुम हमजा था या फेल मुजारे आ रहा है, और इसमें यातीकुम कुम जो है ना मफूल है, और रूट लेटर्स क्या है? हमजा था या। ठीक, कौन से बाब से आता है? यातीकुम बाबे इफाल से है ये भी। नहीं, अगर बाब इफाल से होता ना तो ये फेल मुदारे में पेश से आना चाहिए था, यू होना चाहिए था, या नहीं होना चाहिए था। तो ये जो ता के नीचे जेर है, इससे पता चलेगा कि ये मुजर्रद के किसी बाब में से है, क्योंकि मुजर्रद का सिर्फ एक बाब है जिसमें फेल मुदारे में जेर आती है। गेस कर सकती है कौन सा होगा? फातहा दौराबा। नहीं, दौराबा। दौराबा फतहा में दो माजी मुदारे दोनों में जबर बाब होगी। दौद से। हाँ तो जी। ये बाब दौद है, जिसमें सिर्फ एक बाब दौद है, जिसमें जिसा समिया में सिर्फ एक समिया है जिसके फेल माजी में सेकंड रूट लेटर पे जेर होती है। इसी तरह बाब दौद है जिसके फेल मुदारे पे जेर होती है, वो सिर्फ एक बाब दौद है, और किसी बाब पे सेकंड रूट लेटर पे जेर नहीं होगी फेल मुदारे में। तो जब आपको फेल मुदारे पे जेर मिल जाए तो इट मीन्स ये बाब दौद है। ठीक हो गया। और इसके अंदर फाइल क्या है? हुम फाइल है, और इसका कुम मफूल है। हुम होगा इसके अंदर, दोबारा सोचे। नहीं सॉरी, हुआ फाइल है, पहला सीधा है, ठीक है, पहला सीधा है। ठीक। और कुम की ज़मीर क्या है? मफूल होगी। ये मफूल हो गया, ठीक हो गया। आगे बा हरफ जार है, मा इन ये होगा ना मौसूफ होगा, और मईन इन सिफ्त होगी इसकी। बिल्कुल ठीक, दोनों मिलके क्या बनेंगे? ये मौसूफ से सिफ्त मिलके बा हरफ जार के लिए, बा हरफ जार के लिए मजरूर, और जार मजरूर मिलके याती फेल के लिए क्या बनेगा? मफूल बनेगा दूसरा। नहीं, मरकब जारी तो मफूल नहीं बन मुतालिक सकता ना। बनेगा, मुतालिक के फेल, मुतालिक, क्योंकि उसका मफूल वैसे भी ऑलरेडी मौजूद है, मुतालिक बन जाएगा। अच्छा, अब ये पूरा कौन सा फेल बना? या अतिकुम बिमाइन माइन, फेल अपने फाइल मफूल मुतालिक से मिलके जुमला फेलिया, बिल्कुल ये खबर हो जाएगा। और मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर एक और कौन सा जुमला बना? जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। और इस जुमला इस्मिया के अंदर क्या चीज शामिल है? पिछली शर्त के लिए जवाब शर्त शामिल है, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे एक चीज बताती चलो, ये लफ्ज था याती यू था, यादरिबू के ऊपर रखें, यादरिबू याती यू। तो ये रूल है कि जब याए नाकिस जो है उसके ऊपर पेश हो और उसे पिछले हर्फ पे जेर हो, तो याए नाकिस अपनी हरकत को गिरा देता है। तो वो पेश गिर गई क्योंकि पीछे उसके मुवाफिक हरकत मौजूद है, याती यू से ये याती बन गया फिर, ठीक हो गया। अच्छा, अब इसका ट्रांसलेशन करें। पर कौन है जो लाएगा तुम्हारे पास जारी पानी? बहता पानी, जारी पानी, और ये ऐसा पानी होगा कि यानी कि जो देखा जा सके। सिस्टर फजीला, आपका पेन ऑन हो चुका है। तो कौन है जो लाएगा तुम्हारे लिए जारी बहता हुआ पानी, जो कि दिखने में नजर आए। एक होता है ना, देखिए कुआं है, कुएं में हमें बहुत नीचे होता है, पानी नजर आए ना आए वो एक अलग, समटाइम नजर भी आता है, समटाइम नजर नहीं भी आता, लेकिन पानी मौजूद होता है। लेकिन यहाँ पे जिस पानी की बात हो रही है वो माइन, ऐसा पानी जिसको देखा जा सकता हो, वो ऐसा उछलने वाला, यानी ऐसा वो बहता हुआ जारी पानी हो जिसको हर आंख देख सके, ऐसा वो बहने वाला पानी हो। तो ऐसा पानी तुम्हारे पास कौन लेकर आएगा, ये पूछा जा रहा है। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक के फजल करम से हमारी यहाँ पर जो है ये कंप्लीट हुई। इसका मैं थोड़ा सा एनालाइज भी कर लेती हूँ। ये कुल जो है ये उसी तरह फेल अमर हुआ, राई तुम जो है फेल हो गया, एक अलग से उसके अंदर भी अंतुम फाइल है, और इन शर्तिया की वजह से ये पूरा जुमला फेलिया शर्तिया हुआ, और फा की वजह से पता चल गया कि यहाँ से अब जवाब शर्त शुरू हो रहा है। ये जुमला इस्मिया नहीं है, जुमला फेल, हाँ जुमला इस्मिया ही है, क्योंकि मन इस्म मौसूल था। ठीक हो गया, मन इस्म इस्तिफाम था, सॉरी, मन इस्म इस्तिफाम होके ये जुमला इस्मिया हो गया, फिर जवाब शर्त हो गया था। ठीक, अब ये शर्त जवाब शर्त मिल के पूरा का पूरा मफऊल बन गया राई तुम फेल के लिए, कि भला देखो, क्या देखो? तो आगे वो कहा जा रहा है कि अगर तुम्हारा पानी उतर जाए गहराई में तो कौन है जो लेकर आएगा बहता हुआ पानी। तो अब ये पूरा जुमला फेलिया जो है ये मफऊल बन जाएगा कुल फेल के लिए, और ये फिर कुल फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर एक और जुमला फेलिया। तो यहाँ पे पूरी आयत नंबर 30 की जो है ये शॉर्टकट में तरकीब हो गई।
الحمدللہ اللہ کے پاک کے فضل و کرم سے ہماری یہ سورۃ الملک کمپلیٹ ہوئی. اللہ پاک اس کو ہمارے لیے قبول فرمائے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے, ہماری بخشش کا ذریعہ بنائے. اور ہم سب نے بس انشاءاللہ کوشش کرنی ہے کہ ہم جو ہے روز رات کو اس کو پڑھ کر سوئیں اور کوشش کریں کہ یہ یاد ہو جائے, تاکہ جب ہم بستر پہ ہوں تو ہمارے آخری الفاظ جو ہیں وہ یہ انہی جو ہم رات کو اذکار کرنے چاہیے ان میں سے یہ بھی ہو, تو ہم تاکہ پڑھ کے تو پھر ساتھ ہی سو جائیں انشاءاللہ. تو دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ